این از ماه رمضان این از خوشی کا جنا سن اور ماہ رمضان رخصت کا سن کر ملال کے جنا سن تر حضور کے سلام کے حضور فرما حر ما علی النیران ان اس پر چیز ہم نے لگا حرام کر او مجھے فرما حضور کہ اگر میں اس امت کو پتہ لگی ماہ رمضان کی عظمت فضیلت برکات اگر پتہ لگی مین امت کر تمنا آرز ہوئے کہ اکیلے کے بلکہ وہر بلی مساس ہو رمضان شریف تو چونکہ رمضان رمض رمض مطلب وہ جناب خال علماء کرام سے اکثر رمض مطلب وہ ذال یہ کہ یہ چھو ماہ رمضان منحب صفایا کر رہے ہیں منحب ذال رہے کس میں اور مجھے رمض رمض رمضان اور ماہ رمضان فضیلت چیز کے بہر رقم اس اللہ تعالیٰ صرف بذات خود اور ان مجلس میں صرف اکرت ملا بیان کر سری رت پاور کا بھی مگر بہر رقم اس اللہ تعالیٰ صرف قرآن پاک اس میں اکرت ملا پاک ہم صبح ماہ شہر رمضان الذی انزل فیہ اللہ تعالیٰ فرمان ماہ رمضان جو صرف یک اندر قرآن مجید نازل کرنے آم لہذا ماہ رمضان ایک اصل عظمت فضیلت چاہیے مجھو کہ انزل فیہم قرآن یا تندر شامت نزول قرآن کرنا یعنی قرآن مجید نزل گستی ساقی کے لئے ماہ رمضان اس عظمت فضیلت اور حضور علیہ السلام فرمو ماہ شعبان کس آخری دوست پڑی ہوئی فرمو جزن طویل زیور خطبی حضور علیہ السلام یہ ماہ شعبان آخری دعا ہوست صحابہ اکرامن ماہ رمضان اس خبر ماہ رمضان اس رغبت بن فاطر اور موضوع آقا وسیع خطبہ خطب آغاز کو نہیں میں آئے حضرت سلمان فارسی فرماون قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم یا ایہا الناس قد اضل لکن شہر عظیم شہر مبارک فیہ لیلت خیر من الف شہر فرمو اے صحابہ ایک عظیم رقم پر ہوتا ہے پر پڑتا ہوں ایک عظیم رقم پر ہوتا ہے پر سائے یہ اس عظیم تچھو بابرکت تچھو مگر اب کر حضور خصوصیت بیان ہے میں پتہ اور وہ فیہی لیلت خیر من الف شہر اتما چھو افراتا سا یہ اس رات ایک ساسرین خور بیتن چھو سای رات ہے وند لیلت الخدر خیر من الف تیمیز میں یوہا کیا چھو انا انزلناہ فی لیلت اگر کی اشکر پرنی مجید نازل قدم لیلت الخدر مہد تو چونکہ لیلت الخدر چھو ایک بڑی عام ستو جس کی شخص میں منعقد کرن کہ زیادہ روایات چھو مگر اصل چھو اللہ تعالیٰ یہ گیڑے یہ اہم لمحات پوشیت تھا ہوئے اگر کچھ بارے چیئے سکتے ہیں یہ اللہ تعالیٰ کے دن پر پوشیت تھے مجھے جیسے حضور پر مجمعہ دو چھو آخر لمحہ جیسے منعقد ساگی حسن یہ اس کی دعائی خان انسان پہنے گے لازمان دی یقین انسان کی دعا قبول یہ کیسا مجھے خان انسان جائے تھے جائے مگر کاف لمحہ سمجھ چھو تو مجمعہ سمجھ کم ساتھ چھو یہ ہم کو انہوں نے بیان کیسا روایت چھوٹنے جمعی روڈ کیسا ہم چھوئے سب خطیب ممبر اس پر خیزی کیسا ہم چھوئے خطیب ممبر پر بول ویس کیسا نیمان امام صاحب نماز سلام گیرے کیسا روایت ہم اس نمازی دیگر پر حضر چھو شام تائی امی سلمہ اس حضور ان حضور اہلیہ محترمہ یہ اس نمازی دیگر مطلعان پیڑے جمعہ دو اور اس اکھی بھی ہوں برابر کیا تائی آفتہ دگری پر شام دان چھو ساکی حسن حسن اگر مجھے چھو بھی اللہ محضہ آئے کرن مجھے بھی دوئے احمد کیا حکمت چھے اگر یہ عظیم اس لوڑ چھے یہ بابرکت یہ خدا ہے سمسان میں گے کہ تھا اس قبول کبن دا سوچ اللہ تعالیٰ پرنید بندر سے شفقت کیا رہا ہے ایم شفقت مجھے چھو دا بنیم دا ہمی وقت فارد میں مجھے بسی باقی عبادت یا ان کے شوق میں دل کریں یعنی ان کے سنگراری کو پیٹ اس کے ہمیں ساتھ یہ ہے ہمیں ساتھ یہ ہے من من دا بلکہ ان کے جمعہ دو صبح پر برابر جگہ نمائے تائر ہوگی اور تلاش از من اور آپ تلاش از من ان کے بہن کا یہ عبادت کے مزید میں یہ دعا کے مزید کا یہ ذکر کے مزید میں یہ عبادت از من اس دراصل اللہ تعالیٰ مندر سے شفقہ دا تاکہ انجز لارچمن انجز کا محبت کہہ کے میں اس سے زیادہ عبادت